Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu, only at TAC TV. کینیڈا میں اقلیتی حکومت بنانے کے لیے چھوٹی جماعتیں اہم. کینیڈا میں وفاقی انتخابات، کنزرویٹو اور لیبرلز کے درمیان کڑا مقابلہ. ٹرمپ ٹروڈو کے مقابلے میں زیادہ معزز. ٹروڈو کو شاید مجھ سے بہت زیادہ محبت ہے، ٹاپ فورڈ. امریکہ کے ساتھ معاہدہ، ترکی نے شام میں 120 گھنٹے کے لیے جنگ بند کر دی. یورپی کونسل نے برطانیہ کی یورپ سے علیحدگی کی توثیق کر دی. فیس بک کا تمام سیاسی اشتہارات بند نہ کرنے کا فیصلہ. ہیڈ لائنز آپ نے جانی اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ. ووٹ فار پیپلز پارٹی آف کینیڈا، برنگ پراسپیرٹی اینڈ فریڈم. وی بلیو ان یونٹی ان ڈائیورسٹی. ٹیک آنرشپ آف کینیڈا فار شیئرڈ ویلیوز اینڈ ڈریمز. We are for giving immigrants the best chance to succeed in Canada. I am Tahir Gora, honored to represent Mississauga Malton riding for October 21st federal elections. Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. Are you tired of the same thing over and over again from the Liberals and Conservatives? They say anything to get elected. So how can you as a voter keep doing the same thing and expect different results? I'm Maxime Bernier. The People's Party of Canada will reduce immigration, lower your taxes, and fight political correctness. It's time for a change. On election day, try something new. Find out more at peoplespartyofcanada.ca. Swami Kashi Guruji ka kehna hai ki wo aapki tamam samasyaon ka hal jante hain. Swami Kashi Guruji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. Aapke depression, family, court problems aur beshumar masail ke hal ka dawa karte hain. स्वामी काशी गुरुजी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड स्कारब्रो. कनाडा से खबर शामिल करेंगे. आपको बताएं कनाडा में सियासी गहमा गहमी उरूज पर है. ताहम मुख्तलिफ पोल्स के मुताबिक कोई भी जमात अक्सरियत के साथ हुकूमत बनाती नजर नहीं आ रही, जबकि अकलियती हुकूमत बनने के इम्कान बढ़ गए हैं. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. کینیڈا میں سیاسی گہما گہمی عروج پر ہے. تاہم مختلف پولز کے مطابق کوئی بھی جماعت اکثریت کے ساتھ حکومت بناتی نظر نہیں آ رہی، جبکہ اقلیتی حکومت بننے کے امکانات بڑھ گئے ہیں. اگر وزیر اعظم کی حکومت اکثریت کے ساتھ جیت جاتی ہے تو وہ اپنی حکومت کو جاری رکھ سکیں گے، لیکن اگر کوئی اور جماعت اقتدار میں آتی ہے تو وزیر اعظم کو اپنا عہدہ چھوڑنے کا اعلان کرنا پڑے گا. 2 سے 3 ہفتوں کے عمل میں فاتح جماعت کا وزیر اعظم اپنا عہدہ سنبھال لے گا. اگر ان انتخابات میں حکمران جماعت لبرلز جیت جاتی ہے اور اقلیتی حکومت بنتی ہے تو کچھ وزراء کو ان کی سیٹیں چھوڑنا ہوں گی اور کچھ وزارتیں تبدیل ہوں گی، جبکہ ایک اچھی حکومت چلانے کے لیے وزیر اعظم کو مزید سوچ بچار کرنا ہوگی. وزیر اعظم کو چھوٹی جماعتوں کا اعتماد برقرار رکھنے کے لیے انہیں کسی اور پارٹی کی مدد کی ضرورت ہو تو وہ مذاکرات کر سکتے ہیں. ہاؤس آف کامن کی 338 نشستیں ہیں، لہٰذا اگر کوئی پارٹی 170 یا اس سے زیادہ نشستیں نہیں جیتی ہے تو وہاں اقلیتی حکومت ہوگی.
تاہم بہت سے کینیڈینز یہ سوچتے ہیں کہ حکومت بنانے والی پارٹی زیادہ تر سیٹیں جیتنے والی پارٹی نہیں ہوگی۔ ماہرین کے مطابق کینیڈا میں روایتی طور پر کام کرنے کا طریقہ اسی طرح ہے، لیکن مثال کے طور پر اگر کوئی پارٹی اکثریت حاصل نہیں کرتی اور لبرلز کنزرویٹو کے بعد دوسرے نمبر پر آتے ہیں تو جسٹن ٹروڈو وزیر اعظم کے طور پر برقرار رہ سکتے ہیں۔ اس ساری صورتحال میں کینیڈا میں اتحادی حکومت کے امکانات بڑھ گئے ہیں، جبکہ اس سے قبل 9 وزیر اعظم کے حکمرانی میں 13 اتحادی حکومتیں بن چکی ہیں۔ آخری اتحادی حکومت 2004 سے 2006 تک بنی تھی، جس میں سٹیفن ہارپر وزیر اعظم تھے۔ کینیڈا کی دو بڑی جماعتوں لبرلز اور کنزرویٹو کو 33% سے بھی کم عوام کی حمایت حاصل ہے، جس کے سبب اقلیتی حکومت کے امکانات مزید بڑھ گئے ہیں۔ ماہرین کی جانب سے لبرلز کو اقتدار کے لیے فیورٹ قرار دیا جا رہا ہے، جبکہ ان کے مزید سیٹیں جیتنے کے بھی امکانات ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کی دو بڑی جماعتوں لبرلز اور کنزرویٹو کو 33% سے بھی کم عوام کی حمایت حاصل ہے، جس کے سبب اقلیتی حکومت کے امکانات مزید بڑھ گئے ہیں۔ ماہرین کی جانب سے لبرلز کو اقتدار کے لیے فیورٹ قرار دیا جا رہا ہے، جبکہ ان کے مزید سیٹیں جیتنے کے بھی امکانات ہیں۔ نیو ڈیموکریٹس یا بلاک کیوبیکو طاقت کا توازن برقرار رکھ سکتے ہیں اور دونوں کو حتمی حد تک جانے کی رفتار حاصل ہو سکتی ہے۔ پول نتائج کے مطابق کنزرویٹو کو 32.1% ووٹرز جبکہ لبرلز کو 31.1% کی حمایت حاصل ہے۔ این ڈی پی کو 18.3%، گرینز کو 8.2%، بلوک کیوبیکو کو 6.9%، پی پی سی کو 2.6%، جبکہ دیگر کو 0.8% کی حمایت حاصل ہے۔ مغربی کینیڈا میں کنزرویٹو آگے ہیں، جبکہ لبرلز کو آنٹیریو، کیوبیک اور اٹلانٹک کینیڈا میں برتری حاصل ہے۔ نیو ڈیموکریٹس پریریز میں دوسرے نمبر پر ہیں اور برٹش کولمبیا میں لبرلز کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ بلوک صرف کیوبک میں لبرلز کے پیچھے ہے اور فرانکو فون میں سب سے آگے ہیں۔ گرین بی سی میں دوہرے ہنسے تک کامیابی حاصل کر سکتے ہیں اور اٹلانٹک کینیڈا میں پیپلز پارٹی اس مہم کے دوران کوئی جگہ بنانے میں ناکام رہی ہے اور صرف میکسم برنیئر کی جیت کے لیے امید کی جا سکتی ہے۔ آگے بڑھیں گے، کچھ بات کریں گے۔ ایک آزاد تجزیہ کار گروپ کی جانب سے انکشاف کیا گیا ہے کہ اپنی تمام خامیوں کے باوجود ٹرمپ ٹروڈو سے زیادہ بہتر ہیں۔ اسی جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سب سے زیادہ جنس پسند، سب سے زیادہ نسل پرست، سب سے زیادہ بے ایمان امریکی صدر ثابت ہوئے ہیں۔ تاہم زوگبی اینالیٹکس کے مطابق وہ کینیڈا کے وزیر اعظم کے مقابلے میں زیادہ قابل احترام ہے۔ یہ کرنا مشکل ہے، لیکن جسٹن ٹروڈو نے اسے انجام دے دیا ہے۔ ایس او ایس کی جانب سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ ٹرمپ ٹروڈو کے مقابلے میں بہتر ہیں۔ اس سلسلے میں 43% عوام کے ٹرمپ جبکہ 40% نے ٹروڈو کو بہتر قرار دیا۔ زوگبی کی جانب سے انکشاف کیا گیا کہ اگست میں ٹرمپ 51 جبکہ ٹروڈو 43% پر تھے۔ تجزیہ کاروں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ٹروڈو نے بہت کچھ کیا، انتخابی اصلاحات پر، متوازن بجٹ پر، اخلاقی اصلاحات پر، عورتوں کے حقوق اور دیگر معاملات پر، تاہم یہ سب وعدوں تک محدود تھا۔ ایس این سی لیولین معاملہ، بلیک فیس میک اپ جیسے امور ٹروڈو کے مقبولیت میں کمی کی وجہ بنے۔ کچھ بات کریں گے، فورڈ نے ٹروڈو کے بارے میں کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ وہ لڑکا مجھ سے یا کسی اور چیز سے پیار کرتا ہے، کیونکہ وہ مسلسل میرے نام کا تذکرہ کرتا ہے، لیکن یہ سیاست ہے۔ اونٹیریو کے پریمیئر ڈاگ فورڈ کا کہنا ہے کہ وہ لبرل رہنما جسٹن ٹروڈو کی طرف سے متواتر حملوں کا نشانہ بننے کے باوجود وفاقی انتخابات کی مہم سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ فورڈ کا کہنا ہے کہ وہ کنزرویٹو لیڈر اینڈیو شیئر کی جانب سے انتخابی مہم چلانے میں بہت مصروف ہیں، جنہوں نے اپنی تقاریر کے دوران پریمیئر کا نام شاد و نادر ہی ذکر کیا ہے۔ صوبائی مقننہ کا آغاز ابتدائی طور پر گزشتہ ماہ کے موسم گرما کے وقفے سے واپس ہونا تھا، لیکن فورڈ نے 21 اکتوبر کے ووٹ کے بعد تک اس وقفے میں توسیع کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر کوئی مجھے وفاق سے الگ دیکھنا چاہتا ہے تو میں ایسا نہیں کروں گا۔ فورڈ، جس کے پروگریسو کنزرویٹو نے پچھلے سال اکثریت حاصل کی تھی، اس کے بعد سے اس کی مقبولیت میں تیزی آئی ہے۔ فورڈ نے ٹروڈو کے مخصوص حملوں کا جواب دینے سے انکار کر دیا۔ دونوں رہنماؤں کے مابین خراب تعلقات کے بارے میں کوئی بات نہیں کی۔ فورڈ کی حکومت نے ٹروڈو کے خلاف متعدد حملے کیے ہیں اور اپنے قومی کاربن ٹیکس منصوبے پر وفاقی حکومت کو عدالت میں لے گئے ہیں۔ فورڈ نے ٹروڈو کے بارے میں کہا، مجھے لگتا ہے کہ وہ لڑکا مجھ سے یا کسی اور چیز سے پیار کرتا ہے، کیونکہ وہ مسلسل میرے نام کا تذکرہ کرتا ہے، لیکن یہ سیاست ہے۔ کچھ بات کریں گے، امریکی نائب صدر مائک پینس نے کہا ہے کہ امریکہ اور ترکی کے درمیان شمالی شام میں عارضی جنگ بندی کا معاہدہ ہوا۔ معاہدے کے تحت ترکی وائی پی جی کو انخلا کی اجازت دے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
शिमाली शाम में जंग बंदी के लिए तुर्की के साथ अमरीकी मुहायदे के बाद तुर्की ने शाम में 120 घंटे के लिए जंग बंद कर दी। तुर्क वजीर खारजा ने भी शाम में फौजी ऑपरेशन रोकने की तस्दीक कर दी है। तफसीलात के मुताबिक तुर्क वजीर खारजा ने कहा है कि कुर्द फोर्सेस 120 घंटे में इलाका छोड़ दें, ऑपरेशन खत्म नहीं कर रहे हैं, आर्जी तौर पर रोक रहे हैं। अमरीकी नायब सदर माइक पेंस ने कहा है कि अमरीका और तुर्की के दरमियान शिमाली शाम में आर्जी जंग बंदी का मुहायदा हुआ है। मुहायदे के तहत तुर्की YPJ को इनखला में जाने की इजाजत देगा। तुर्की पर मजीद पाबंदियां आयद नहीं करेंगे, मुस्तकिल जंगबंदी पर हालिया पाबंदियां भी उठाई जाएंगी। नायब अमरीकी सदर ने मजीद कहा कि तुर्की और अमरीका शुमाली शाम से दाइश के मुकम्मल खात्मे पर मुत्तफिक हैं। उधर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए शुमाली शाम में तुर्क ऑपरेशन रोकने का खैर मकदम करते हुए कहा है कि तुर्की से अच्छी खबरें आ रही हैं। सदर उर्दोगान का शुक्रिया अदा करता हूँ, लाखों जानें बच जाएंगी। यूरोपियन काउंसिल ने बरतानिया की यूरोप से अलीहदगी की तौसीक कर दी। ये तौसीक अलीहदगी के आर्टिकल 50 के तहत ब्रसल्स में बुलाए गए यूरोपियन काउंसिल के खसूसी इजलास में की गई। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। यूरोपियन काउंसिल ने बरतानिया की यूरोप से अलीहदगी की तौसीक कर दी। ये तौसीक अलीहदगी के आर्टिकल 50 के तहत ब्रसल्स में बुलाए गए यूरोपियन काउंसिल के खसूसी इजलास में की गई। अब बरतानिया 1 नवंबर 2019 से यूरोप का रुकन नहीं रहेगा। इस हवाले से यूरोपियन कमीशन के सरबरा जॉन क्लॉड जैंकर, काउंसिल के सदर डोनाल्ड टक्स, आयरलैंड के वजीर आजम और यूरोप की जानब से ब्रेक्सिट के लिए चीफ मुजाकरात कार माइकल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। उन रहनुमाओं ने इस बात पर अफसोस का इजहार करते हुए आइंदा भी बरतानिया के लिए यूरोप में शमूलियत के लिए दरवाजे खुले रखने का इंदिया दिया। उसके साथ साथ यूरोपीय काउंसिल ने एक सियासी एलामिया की भी मंजूरी दे दी है, जिसमें यूरोपीय यूनियन और बरतानिया, जबकि बरतानिया और आयरलैंड के दरमियान मुस्तकबिल के ताल्लुकात के लिए भी एक फ्रेमवर्क वाजे किया गया है। कुछ बात करेंगे, फेसबुक ने तमाम सियासी इश्तहारात बंद ना करने का फैसला कर लिया। कंपनी के एग्जीक्यूटिव सियासी इश्तहारात से आने वाले डॉलर्स को खोने के खिलाफ थे। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। फेसबुक ने तमाम सियासी इश्तहारात बंद ना करने का फैसला कर लिया। कंपनी के एग्जीक्यूटिव सियासी इश्तहारात से आने वाले डॉलर्स को खोने के खिलाफ थे। फेसबुक के CEO जुकरबर्ग के मुताबिक कंपनी के एग्जीक्यूटिव्स के मुताबिक सियासी इश्तहारात बंद करने से सिर्फ अमीरों को फायदा होगा। फेसबुक की एडवर्टाइजिंग पॉलिसी पर आवाम की जानिब से सख्त तनकीद की जा रही थी। इसी के साथ ही टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी। डेली कनेडियन न्यूज बुलेटिन इन हिंदी एंड उर्दू ओनली एट टैक टीवी।